रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जी, पहले 10 दिन ज़िलहज्जा के उनकी फ़ज़ीलत आज डिस्कस कर रहे हैं, और ये इतने ज़्यादा अहम है कि सूरह अल फ़ज्र में अल्लाह ताला ने इसकी कसम खाई है, और हदीस पाक है कि इस 10 दिन के नेक अमाल अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब है। और जब सहाबा कराम ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आज जिहाद से भी ज़्यादा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, उससे भी ज़्यादा, सिवाय उसके जिसने जान भी और माल भी अल्लाह के रास्ते में गंवा दी, यानी वो वापस नहीं आया। तो उससे, और यहाँ इस दिनों के पहले 10 दिनों के नेक अमाल अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा महबूब है। और अगर हम सुन्नत तरीके से देखें कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, पहली बात तो ये है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में 4 चीज़ें जो हैं वो कभी नहीं छोड़ी। एक पहली उसमें था अशूरा का रोज़ा, जो कि 10 मुहर्रम का होता है। दूसरा 9 रोज़े जो ज़िलहज्जा के 9 रोज़े हैं, यानी पहली से लेके 9 रोज़े। देखें, रोज़े का फ़ायदा भी ये होता है कि आप अगर कुछ और नहीं भी अज़कार करें तो भी आप हर वक़्त अल्लाह ताला की इबादत में ही हैं। और तीसरे जो महीने के दरमियान में 13, 14, 15 की तारीखें होती हैं, उसके रोज़े, और फजर की 2 सुन्नतें। और एक हदीस पाक का मफ़हूम कुछ यूँ है कि एक रोज़ा भी अल्लाह की रज़ा के लिए जो रखते हैं, अजर उसका ऐसा है कि 70 साल की मसाफ़त तक उस बंदे का चेहरा दूर कर देते हैं अल्लाह ताला जहन्नुम से। तो बेसिकली ये है तो नफली इबादती, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत महबूब है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करें। देखिए, नमाजें जो हैं, आप जैसे कज़ा कितनी हो जाती हैं, पहले आपकी पहले कोई कितनी कज़ा हुई हैं, तो आप उसकी कज़ा नहीं पढ़ सकते, लेकिन जिनकी नमाजें कम होगी, जब वो डे ऑफ जजमेंट में पेश होगा, तो फिर अल्लाह ताला उसकी सुनते नफलें उसमें ऐड कर देंगे। तो जितनी ज़्यादा नफाफल हम कर सकें, उतना हमारे लिए बेहतर है। उसके अलावा सहाबा कराम क्या करते थे इस महीने, एक तो ये कि पहली से लेके 13 तक ही वैसे तकबीरात बहुत अहम है, लेकिन जो हदीस से पाक से हमें मिलता है वो ये है कि 9 तारीख से, ज़िलहज्जा की 9 तारीख से 13 तारीख की असर तक ज़िलहज्जा की आपने तकबीरात हर फर्द नमाज की बात पढ़नी है। ये सुन्नत तरीका है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर और अबू हुरैरा जो थे, बाजार में तकबीरात कहते थे कि लोग भी कहें, इसलिए ऊंची ऊंची कहते थे। तो औरतों के लिए ये कि वो ऊंची ऊंची कहने की उनको ज़रूरत नहीं है, बाहर तो वो दिल में पढ़ते रहें, लेकिन जो घर में आप ऊंची ऊंची पढ़ें, और अगर आप पढ़ के थक गए हैं तो बेशक यूट्यूब पे या कोई रिकॉर्डिंग लगा लें और तकबीरात चलती रहेंगी, तो आपके बच्चे भी उसको पढ़ते रहेंगे। और मर्दों के लिए ये है कि वो अच्छी ऊंची ऊंची पढ़ें, ताकि दूसरे को भी रिमाइंडर हो जाए, याद रखें। और इसमें अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है कि जितना क़याम लंबा किया जाए, आप उसमें क़याम लंबा कर सकते हैं। अगर आप रोज़ा रख रहे हैं तो थोड़ा पहले से उठें, और अगर नहीं रख रहे तो चलें फजर की नमाज से थोड़ा 15-20 मिनट पहले उठ लें, तहज्जुद पढ़ लें, चाश्त की नमाज है वो पढ़ लें, सदका करें। देखें, इसमें नॉर्मली ये कुछ स्कॉलर्स का इस पर इख्तिलाफ है, कुछ कहते हैं ये रमज़ान के दिनों से भी बेहतर है ये दिन, और कुछ कहते हैं कि ये रमज़ान की आखिरी 10 रातों से अफजल हैं। ये दिन अफजल हैं रमज़ान की आखिरी 10 अशरे के दिनों से, और रातें रमज़ान की अफजल हैं। तो मतलब इनका कंपैरिजन लोग रमज़ान से इस तरह करते हैं। सहाबा तो बाकायदा जैसे रमज़ान की तैयारी करते थे ना, वैसे ही ज़िलहज्जा के इन 10 दिनों की तैयारी करते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, ये बहुत सी तस्बीहात हैं जो हम आगे डिस्कस करेंगे कि हमने क्या क्या पढ़नी है। और इसमें एक चीज़ जो बहुत ज़रूरी थी बतानी, वो ये कि कुर्बानी भी करनी बहुत ज़रूरी है। और अगर कोई एक घर का सरबराह पूरी अपनी फैमिली के लिए कर रहा है, तो फिर बाकी बेशक अगर नहीं कर रहे तो फिर आप नाखून बाल बाकी काट सकते हैं, लेकिन जिसने कुर्बानी कर रहा है, जो ज़िलहज्जा में 9 ज़िलहज्जा के बाद ईद वाले दिन कुर्बानी कर रहा है, तो वो उसके लिए है कि वो ना नाखून काटे ना बाल काटे। और इसमें हमने गुनाहों से भी बचना है, क्योंकि देखिए नेकियां अल्लाह ताला को इतनी पसंद है, और अल्लाह के पसंदीदा दिनों में हम गुनाह करेंगे तो सोचें उसका कितना ज़्यादा बुरा वो पड़ेगा। दूसरा ये कि इसमें 9 का रोज़ा, जो अराफा का रोज़ा है, बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि उसमें आपके अगले और पिछले गुनाह सारे माफ़ कर देता है अल्लाह ताला। और क्योंकि हाजियों को अरफा के दिन जब अल्लाह ताला बुलाता है, तो बेसिकली उनकी भी हज से बख्शिश ही कर रहा होता है ना। तो आप क्योंकि हज पे हम नहीं गए, जो भी नहीं गए, तो उनको अल्लाह ताला ने ये मौका दिया कि उनके भी अगले और पिछले साल के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। आप देखिए कितने घंटे देर का रोज़ा होता है एक 9 अरफा का, अगर ज़्यादा से ज़्यादा देखें 16 घंटे का भी होगा, तो 16 घंटे में आपके पिछले साल के भी और अगले अभी आपने किए भी नहीं, वो भी गुनाह अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिए हैं। और एक यहूदी हज़रत उमर के पास आया और कहा कि आपकी किताब में एक आयत है, सूरह माइदा में एक आयत है, जिसमें अल्लाह ताला ने ये कहा कि दीन मुकम्मल कर दिया तुम्हारा। वो अरफा के दिन ही उतरी थी कि दीन तुम्हारा बिल्कुल मुकम्मल कर दिया। तो अगर हमारे पास ये आयत आ जाती, क्योंकि ज़ाहिर बात है दीन तभी मुकम्मल हुआ है जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं,
تو دین مکمل کر دیا. اگر ہمارے پاس آ جاتی وہ یہودی کہنے لگا تو ہم تو بہت اس کو سیلیبریٹ کرتے. تو حضرت عمر نے کہا کہ ہم بھی عید کی صورت میں جیسے سیلیبریٹ کرتے ہی ہیں. اور شیطان اس دن سب سے زیادہ اپنے غم زدہ ہوتا ہے, اپنے آپ کے سر پہ خاک ڈالتا ہے کہ اس کی ہوتا ہے کہ لوگوں کی بخشش ہو رہی ہے, کیونکہ اس کو تو یہ ہے نا کہ جہنم میں زیادہ سے زیادہ لوگ جائیں. تو اس میں ہم نے نا بہت سی چیزوں کا اہتمام کرنا ہے. ایک اور حدیث پاک ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ بہترین کلمات میں جو انبیاء نے بھی کہے وہ ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ تیسرا کلمہ ہے. تو یہ بھی جتنا زیادہ پڑھیں, اللہ سے دعا جتنی زیادہ پڑھیں کریں. سنت رتبہ جو ہوتی ہیں, جو 12 سنتیں, جو سنت موقدہ ہیں, وہ ضرور آپ پڑھیں جن سے جنت میں گھر بن جاتا ہے. تو یہ ایک بہت ہی اہم ہے. بی بی حفصہ تھی جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طلاق دے دی تھی, تو حضرت جبرائیل آئے کہ انہوں نے کہا کہ آپ ان کو واپس لے لیں, کیونکہ اللہ کو ان کی کون سی عادت پسند ہے کہ وہ بہت قیام کرتی ہیں اور روزے رکھتی ہیں. یعنی وقت لگائیں نماز نفلیں پڑھنے میں, سکون سے پڑھیں. یہ نہیں کہ بس جلدی جلدی پڑھ کے نماز کا اہتمام کریں, پراپر طریقے سے سارے اس کے ساتھ قائم کرنا, مطلب صلاۃ کو جیسے طہارت کے ساتھ خشوع کے ساتھ طریقے سے پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارے اذکار کو اور نمازوں کو قبول فرمائے. جو وہ کچھ تسبیحات میں آپ بتا دیتی ہوں آپ کو, جیسے ویسے تو بہت ہوتے ہیں جو بھی آپ ورد کرتے ہیں, جن کا آپ یہ تیسرا کلمہ جو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کا بہت زیادہ ثواب ہے. اور اس میں دیکھیں سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر بھی آ جاتا ہے, جو کہ تحمید اور تحلیل اور جو ہے کیا کہتے ہیں تکبیر ہے. جیسے تحلیل لا الہ الا اللہ کو کہتے ہیں, تکبیر اللہ اکبر کو, اور تحمیل جو ہے الحمدللہ کو. اور سبحان اللہ کہنے سے 100 حج کے برابر ثواب ہوتا ہے. الحمدللہ کہنے سے 100 گھوڑے آپ نے سوچے جنگ کے لیے دے دیے, لڑنے کے لیے دے دیے اللہ کی راہ میں. اور لا الہ الا اللہ کہنے سے آپ نے جیسے 100 غلام آزاد کر دیے. اور اللہ اکبر سے بڑھ کر تو کوئی عمل ہی نہیں ہے. تو یہ بہت زیادہ افضل ہے یہ تیسرا کلمہ. تو یہ پڑھ سکتے ہیں. چاہیں تو سبحان اللہ باب حمدی پڑھ سکتے ہیں, جو سنت کے حساب سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ کلمہ پڑھنے سے سمندر کے برابر, جھاگ کے برابر بھی آپ کے گناہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. اور لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھیں تو اس کا بھی بہت اجر ہے. درود شریف جتنا زیادہ پڑھیں اس کا بہت اجر ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھیں گے تو جنت کا خزانہ ہے یہ, اس کا بہت اجر ہے. اور جو ہم رمضان میں آخری عشرے میں یہ دعا پڑھتے ہیں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, وہ آپ کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں. سید الاستغفار پڑھ سکتے ہیں. اور اس میں بہت ضروری ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنا ہے ہر طرح کے. اگر آپ کوئی گناہ اس طرح سے چھوڑ دیں گے نا کہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ دن ہے, تو وہ بھی ایک نیکی ہے گناہ کو چھوڑ دینا کہ اب سے میں یہ نہیں کروں گا. تو یہ بھی ایک آپ کی نیکی میں گنا جائے گا. سید بن جبیر سے تو وہ عبادت اتنی کرتے تھے ان 10 دن میں کہ لگتا کہ انہیں کوئی کام ہی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو تکبیرات ہیں اللہ اکبر والی وہ بھی ضرور پڑھیں, جو مسجدوں میں بھی ہم پڑھتے ہیں لوگ. اور یہ کہ بہت زیادہ نماز کے ٹائم, یہ عید کی نماز کے ٹائم یہ تکبیرات پڑھی جاتی ہیں بہت زیادہ. لیکن یہ اسپیشلی جو آپ نے 9 سے 13 تک فرض نماز کے بعد اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد بھی ہے, اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا, یہ بھی پڑھ سکتے ہیں میکسیمم. تو مطلب جتنا بھی ہو سکے تو اوور آل اس 10 دنوں کا یہ کہ ہم نے میکسیمم اس میں عبادت کرنی ہے اور میکسیمم اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخشے. کیونکہ عرفہ والے دن اللہ تعالیٰ جہنم سے سب سے زیادہ انسانوں کو جہنم سے نجات دلاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں بھی اس میں شامل کریں. آپ اس کو ایسے لے لیں جیسے ایک قافلہ ہے نا, وہ کسی غار میں اندھیری غار سے گزر رہا ہے, تو راستے میں کئیوں کے پیروں کے نیچے ایسے جیسے کنکریاں سی آئی ہیں, تو کئیوں نے اس کو اٹھا لی ہیں, کنکریاں ہٹا لی ہیں, تاکہ اٹھا کے ہاتھ میں رکھ لی ہیں تاکہ باہر جا کے پھینک دیں, اور جو ہے وہ کسی کے پیر کے نیچے نہ آئے. کئیوں نے زیادہ اٹھائیں, کئیوں نے کم اٹھائیں, کئیوں نے بالکل ہی نہیں اٹھائیں. تو پھر جب باہر نکلے تو دیکھا تو وہ کنکریاں نہیں تھیں, وہ ڈائمنڈ تھے, یعنی کہ وہ نیکیوں کے اجر تھے اتنے زیادہ. اب اس کو اس طرح ایک ایگزامپل کے طور پہ لے لیں, تو جنہوں نے سپوز ڈائمنڈ تھے تو, اور جنہوں نے زیادہ اٹھائیں ان کو کتنی خوشی ملی ہوگی, جنہوں نے کم اٹھائیں ان کو کم اجر ہے, جنہوں نے بالکل نہیں اٹھائیں وہ کتنے پچھتائے ہوں گے. تو بیسیکلی ہمیں یہ نیکیاں ہیں, یہ سمجھ لیں نیکیاں ان کے اجر ہیں, اور ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت سے فائدہ اٹھانا ہے. اور اگر ہم پورے روزے رکھ سکیں 9 تک تو اور ہی بہتر ہے, کیونکہ اتنا عبادت نہیں کر سکتا, اور روزے میں یہ ہوتا ہے اگر آپ سو بھی رہے ہیں تو عبادت ہی ہے. اور اگر نہیں تو پھر بھی اپنے اذکار سے اپنی زبان کو تر رکھیں اور برائیوں سے بچیں, لو چیزوں سے بچیں. کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی جو ہم نارملی کرتے ہیں چاہے جس میں ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, ایون فونوں پہ رہنا, ٹیکسٹنگ, سرفنگ, ان ساری چیزوں سے ان 9 دنوں میں خاص طور پہ پرہیز کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادات کو, دعائیں خاص کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں بھی قبول کرے.
آمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.